علیکم نیوز ون کے ساتھ میں ہوں وریشہ ذوالفقار. سب سے پہلے ہیڈ لائنز. کراچی کا سیاسی موسم گرم. ایم کیو ایم پاکستان، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پاور شو کے لیے تیار. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. وزراء جہالت کی باتیں کر رہے ہیں. میاں صاحب کی حکومت اب مہمان ہے، کسی بھی وقت جانا ہوگا. مولا بخشانڈیوں کا کارکنان سے خطاب. جیالوں کے حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، ٹھٹھا، بدین، کشمور، گھوٹکی، جیکب آباد سمیت اندرون سندھ وفاقی حکومت کے خلاف مظاہرے. عمران خان کے نواز شریف اور زرداری پر وار. بولے وزیر اعظم صادق اور امین نہیں، پھر بھی مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں. شرم ہوتی تو مستعفی ہو جاتے. زرداری نے 1,00,000 ایکڑ زمین پر قبضہ کر رکھا ہے، اب ان کی باری ہے. پینما فیصلے کے بعد سیاسی درجہ حرارت بڑھ گیا. اپوزیشن جماعت اتحاد کے لیے سرگرم. سراج الحق بھی متحرک. چوہدری شجاعت حسین سے ملاقات. قاف لیگ اور اتحادیوں کا بھی وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ. گوجرانوالہ میں بوسیدہ مکان کی چھت گر گئی. 2 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق، 1 بچی زخمی. آئی جی پشاور شہاب مظہر کے بیٹے عمر شہاب کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. گزری قبرستان میں سپرد خاک. قتل کا مقدمہ والدہ کی مدعیت میں درخشاں تھانے میں درج. مشال قتل کیس کی تحقیقات. مزید 2 ملزمان گرفتار. ملزمان نے طلبہ کو اشتعال دلایا تھا. تعداد 32 ہو گئی. اور کراچی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی لال قلعہ گراؤنڈ سے متصل مقام پر کھدائی. اسلحہ برآمد.